अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करोड़ा फजल है अहले सुन्नत व जमात पर कि अल्लाह जल्ला वाला ने हमें हजूर मुफक्किर इस्लाम कायदे अहले सुन्नत कायदे अज़ीमत डॉक्टर मोहम्मद अशरफ असद जलाली साहब जैसी शख्सियत अता फरमाई है। अल्लाह जल्ला वाला ने आपको जिस तरह कदावर बनाया इस तरह इल्म में भी आप कदावर हैं। हजूर मुफक्किर इस्लाम कोई भी मसला हो, किसी तरीके से भी कोई सवाल हो तो उसका बड़ा तसल्ली बख्श जवाब देते हैं कुरान और हदीस की रोशनी में। देखिए अभी एक वीडियो में आपके नजर कर रहा हूँ कि अवामुन्नास किस तरह भरे मजमे में मुफक्किर इस्लाम पर मुख्तलिफ सवालात कर रहे थे और हुजूर मुफक्किर इस्लाम उनको कुरान और हदीस की रोशनी में जवाबात इरशाद फरमा रहे थे। जब जिस किसी ने भी सवाल किया तो आपने उसको जवाब दिया और साथ में रेफरेंस दिया है कुरान मजीद की आयत मुकद्दसा से या फरमान मुस्तफ़ा से, उसको साथ में दलील दी है। सुबहान अल्लाह, इस तरह मुख्तलिफ सवालात थे और हर एक सवाल पर इतना खूबसूरत जवाब दिया। या वीडियो समात करें और आवाम के सवाल भी सुने और आपके आगे से जवाब भी समात फरमाएं। हर मकतबा फिक्र का आदमी कोई किसी किस्म का सवाल जो है वो डॉक्टर साहब से कर सकता है। तो इस मुफस्सल खिताब के बाद तो कोई ऐसी बात पोशीदा नहीं रही, लेकिन इसके बावजूद अगर किसी के ज़हन में कोई सवाल हो किसी किस्म का तो अलल इलान आप इस बड़े मजमे में अपनी जगह खड़ा हो जाए और डॉक्टर साहब के सवाल कर सकता है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम कमरान है। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि औरतों को कब्रिस्तान जाना जायज़ है नाजायज़ है? जी जी, औरतों को असल में इब्तिदाए इस्लाम में मना कर दिया गया मुतलकन, औरतों को भी मर्दों को भी। और फिर इसके बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहैतुकुम अन ज़ियारतिल कुबूर अला फुज़ूरुहा, कि मैंने तुम्हें ज़ियारत कबूर से मना किया, अब तुम ज़ियारत कबूर कर सकते हो। जिसकी बुनियाद पर हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा मदीना शरीफ से चल के मक्का शरीफ अपने भाई अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कब्र की ज़ियारत के लिए भी आईं और वहाँ भी ज़ियारत के लिए दाखिल होती थीं और फरमाती थीं कि मैं जब भी अंदर जाती हूँ, पहले जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दफन नहीं थे तो चेहरे का पर्दा नहीं करती थी, और उनके दफन होने के बाद चेहरे का भी पर्दा करती हूँ हया मिन उमर फारूक से, हया की वजह से। तो इस तरह नफ्स से इजाजत मौजूद है, लेकिन आगे कुछ अवारिज की वजह से नाजायज हो जाता है। अगर सफर ज्यादा है और साथ महरम नहीं है तो फिर औरत के लिए जाना जायज नहीं है। अगर वहां जाकर मर्दो जन का इख्तिलात होता है, बेपर्दगी होती है, फिर भी जाना जायज नहीं है। इस वास्ते इन चीजों को पेश नजर रखते हुए शरीयत के तकाजे मलहूज रख के औरत जाए। इस सिलसिला में हजरत इमाम अहमद रजा फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने किताब भी पूरी लिखी है औरतों के लिहाज से, और उसमें शिद्दत से उन्होंने औरतों के जाने का रद्द भी किया है। और ये नफ्स जवाज है, लेकिन अवारिज की वजह से इससे इज्तनाब करना होगा। और किसी का कुछ सवाल? और किसी आदमी का सवाल कोई किसी किस्म का? भाई खड़े होकर अपनी जगह पे बेशक किसी किस्म का सवाल करना चाहते हैं डॉक्टर साहब से, आप कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फजलुर रहमान है। सवाल ये है कि ये जो राया स्याह है कि स्याह झंडा जो है, ये अमूमी तौर पर रवाफिज सवाल करते हैं कि ये हाशमियों का स्याह था, इसलिए हमने ये ब्लैक जो फ्लैग हैं ये लगाए हुए हैं। क्या ये हकीकत है कि हाशमी जब, और वो ये भी दलील देते हैं कि जब बदर पे या ग़ज़वा उहद में आका इनामदार भी कभी गए तो उनके झंडे का रंग भी स्याह था, तो क्या फरमाते हैं उलमाए दीन इसमें? स्याह झंडा किसी जमात हिज़्ब मसलक का झंडा नहीं रहा और ना ही किसी खानदान का। मुख्तलिफ रंगों के झंडे तमीज़ और पहचान के लिए मुख्तलिफ जंगों में लहराए गए, और सिर्फ स्याह झंडा बतौर जमात के रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको जहन्नमी जमात की अलामत के तौर पर भी बयान फरमाया। इस वास्ते बतौर शार और जमात के इससे इज्तनाब करना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम मोहम्मद इकराम है। मेरा ये सवाल है कि हमारा गांव अहले सुन्नत जमात है, तकरीबन कुछ देवबंद के भी हैं। हमारे अहले सुन्नत जमात बेलवी लोग फिक़ह जाफ़ी के भी जनाजे पढ़ते हैं और देवबंद के भी। इसके बारे में आपका क्या हुक्म है? अगर पढ़ते हैं तो उन लोगों को क्या? इस सिलसिला में यह है कि आप जानते हैं कि कुरान मजीद बुरहान रशीद के एक लफ्ज़ का भी जो मुनकिर होता है वो दायरा इस्लाम से खारिज होता है। तो रवाफिज की पूरी किताब है फसलुल खिताब फी तहरीफ कलाम रब्बिल अरबाब, उसमें उन्होंने दलाइल दी है कि कुरान बदल चुका है और
قرآن مجید برہان رشید میں تعریف ہو چکی ہے. اب آپ اس سے خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ایسے شخص اور ایسی قوم کا ایمانی انداز کیا ہو سکتا ہے. جب ایمان ہی کسی کا نہ ہو تو جنازے کی دعا اس کے لیے جائز نہیں ہے اور نہ ہی شریک ہونا جائز ہے. سما کے بارے میں تھوڑا سا اس سلسلہ میں یہ ہے کہ مولانا روم کہتے ہیں ہر کس بر سمائے راست چیر نیز تو مائے ہر مرغ کے انجیر نیز. ہر کوئی سما سننے پر صلاحیت نہیں رکھتا کیونکہ ہر پرندے کا کھانا انجیر نہیں ہوتا. اور کوئی سوال ہو؟ میرا نام سید جاوید حسین شاہ ہے. قربانی علی عید اہل تشیع تے سنی رل کے قربانی کر دیں ڈنگر دی. کیا قربانی او جائز ہے نہ دوہاں دی؟ نہیں، مشترکہ جائز نہیں. بول دو. کسی دربار پر جو چادر ہے جس پر آیات لکھی ہوئی ہیں اس کو جلانا توہین قرآن ہے، اور جو ایسا کرے وہ قانونی اور شرعی طور پر مجرم ہے. میرا سوال ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم چوتھا خلیفہ نہیں ہے، اول خلیفہ ہے، ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ ان کے بارے میں تفصیل جاننی ہو تو وہ میرا 6.5 گھنٹے کا خطاب سٹال پہ موجود ہے، مسلسل 6.5 گھنٹے کا خطاب، اس میں تفصیل اس کی لکھی ہے. یہ گمراہی ہے اگر کوئی ایسا انکار کرے. بلکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا من لم یکن لی رابع الخلفاء، کہ جو مجھے چوتھا خلیفہ نہ مانے اس پر اللہ کی لعنت ہو. یہ ان کی کتابوں میں موجود ہے. خلیفہ دوم سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حدیبیہ کے مقام پر جس درخت کے نیچے قرآن مجید میں بھی ذکر آیا تحت شجرہ، اس کو کیوں کٹوایا تھا؟ اس کی کیا وجہ تھی؟ اس کی تعیین نہیں رہی تھی کہ وہ کون سا درخت ہے. اس واسطے اگر معین ہوتا تو بالکل نہ کٹواتے. اسی بنیاد پر دیگر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آثار کو تلاش کر کے تبرک حاصل کرتے رہے، اور وہ عدم تعین کی وجہ سے وہاں پر ایسا عمل کیا گیا. مولانا صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولانا صاحب شیعہ حضرات کا یہ اعتراض ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں معاذ اللہ قرآن مجید کو جلایا تھا، اس میں کیا کہیں گے آپ؟ یہ جھوٹ ہے، اس میں کسی طرح کی کوئی صداقت نہیں ہے. ایک سوال اور بھی ہے مولانا صاحب کہ باغ فدق کے متعلق حضرت عمر فاروق کا کردار مبارک، اس کے متعلق تھوڑا سا بتا دیں. وہ مسئلہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق ہے، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تمام اہل بیت اطہار کا فیصلہ یہی ہے کہ جو فیصلہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا اسے برقرار رکھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اسے برقرار رکھا حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. حضرت امام زید نے کہا اگر مجھ سے کروایا جاتا تو میں وہ فیصلہ کرتا جو حضرت صدیق اکبر نے کیا. اس واسطے اس پر کسی طرح کا کوئی اعتراض نہیں. السلام علیکم. مولانا صاحب یہ غیر مقلدین کہتے ہیں کہ الحمد شریف کے بغیر نماز جنازہ نہیں ہوتا، اس کے متعلق آپ کیا فرمائیں گے؟ نماز جنازہ میں یہ روایت جو ہے منسوخ ہے. نماز جنازہ میں ثنا ہے، درود ہے، دعا ہے، قرات نہیں ہے. السلام علیکم حضور، یہ بات ہے کہ ایمان ابو طالب پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر تمام اکابر جو ہیں انہوں نے اس سلسلہ میں واضح طور پر لکھا، جس طرح بخاری مسلم شریف میں موجود ہے، یعنی جس میں عدم ایمان کا ذکر ہے، لیکن اس کو کوئی ایشو نہیں بنانا چاہیے. السلام علیکم علامہ صاحب، سوال یہ ہے کہ کیا ایک مسجد میں 2 نمازیں ہو سکتی ہیں؟ اگر دوسری نماز کو پڑھتا ہے تکبیر کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے ہیں؟ تکبیر پڑھیں گے دوسری نماز؟ تکرار جماعت یعنی ایک ہی مسلک کے لوگ کچھ پیچھے رہ گئے، وہ عادت نہ بنائیں ہمیشہ پیچھے رہنے کی، تو اس طرح جماعت ہو سکتی ہے اور تکبیر نئے سرے سے پڑھی جا سکتی ہے. ضد سے دوسری جماعت کرے، ضد سے اگر دوسری جماعت، ضد سے ایسی ایک ہی مسلک اور عقیدہ کے لوگوں نے کرنا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر یہ ایک سوال ہے کہ یہاں پہ اکثر دیوبند حضرات یہی اعتراض پیش کرتے ہیں اہل سنت پہ کہ یہاں پہ آپ ہمارے پیچھے نماز نہیں پڑھتے، حرمین شریفین کے امام بھی ہمارے عقائد کے ہیں، ان کے پیچھے آپ جا کے نماز کیوں پڑھتے ہیں؟ اگر دیوبند کہتے ہیں تو وہ غلط کہتے ہیں، ان دیوبند کے خلاف ان کا فتویٰ ہے.
دیوبند کے خلاف بن باز کا فتویٰ ہے کہ تبلیغی جماعت یہ غیر دینی جماعت ہے، فسادی لوگ ہیں، اور وہاں پر بروشر جو پچھلے سال چھپا انہوں نے دیوبند کو شیطانی فرقوں میں شمار کیا. تو یہ خوش فہمی میں ہے کہ ہمارے امام ہیں وہ ان کو شیطان سمجھتے ہیں. باقی یہ ہے کہ کعبے پر کسی کا امام بن جانا اس کے حق ہونے کی دلیل نہیں ہے. کعبہ جو ہے اس کی امامت ترکوں کے زمانے میں ہمارے پاس تھی، اب حق تو ایک ہی ہو سکتا، یہ نہیں ہے کہ کسی زمانے میں حق اور ہو اور دوسرے میں حق اور ہو. یہ ایک بندوں کی طرف سے تعین ہے، یہ شرعی اللہ کی طرف سے تعین نہیں کہ اللہ معین کر دے. جس طرح پاکستان میں زرداری تم نے نہیں، یعنی وہ یہ نہیں سمجھا کہ اللہ کی طرف سے معمور ہو گیا ہے اور اس کا حکم ماننا لازم ہے. اگرچہ اللہ کی اذن سے سب کچھ ہوتا ہے مگر اس کو تم اپنا عمل قرار دیتے ہو. ایسے وہاں جو مسلط لوگ ہیں وہ برطانیہ کے ٹینکوں سے مسلط ہوئے ہیں، اللہ کی تائید انہیں حاصل نہیں ہے. اچھا حضور، ہمارے گاؤں میں 2 مسجدیں، ایک پہلے مسجد تھی تو اس کے ساتھ ہی بالکل ساتھ ہی ایک اور مسجد نئی بنا دی گئی ہے، تو کیا جو پہلے والی مسجد ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ کیا اس کو شہید کر دینا چاہیے یا اس میں بھی جماعت ہونی چاہیے؟ نہیں، پہلے کا تو پہلے حق ہے، اس کے لیے اس کو انہدام جائز نہیں ہے، اس میں جماعت ہونی چاہیے. خودکشی کرنے والے کی نماز جنازہ کے بارے میں کیا حکم ہے؟ خودکشی اس کے لیے اہتمام نہیں ہونا چاہیے، 3-4 بندے کھڑے ہو کے پڑھ دیں.